بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم خواتین حضرات، میں ہوں نیر عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں ریئلٹر آن لائن۔ خواتین حضرات، کیا گلمور سٹی میں پلاٹ لینا واقعی آپ کے لیے فائدہ مند ہے؟ کیا گلمور سٹی نے جو وعدے کیے ہیں وہ ٹائم پر ڈیلیور کرنے کے، کہ ہم اپنے پلاٹ اپنے الاٹیز کو ٹائم پر ڈیلیور کریں گے، کیا وہ پورے ہو پائیں گے؟ کیا گلمور سٹی کا ویژن ہے؟ کیا گلمور سٹی ڈیولپمنٹ کر رہا ہے؟ کیا وہاں پہ ترقیاتی کام ہوئے ہیں؟ کیا کرنے باقی ہیں؟ یہ ساری باتیں آج کی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، اور یہ باتیں میں خود ڈسکس نہیں کروں گا بلکہ یہ باتیں آپ کو بتائیں گے گلمور سٹی کے چیئرمین کیپٹن ندیم خان صاحب، اور وہ خود اپنی زبان سے آپ کو بتائیں گے کہ گلمور سٹی کا کیا ویژن ہے، گلمور سٹی میں کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، گلمور سٹی کے اندر جو ڈیولپمنٹ کام ہو چکا ہے وہ کتنا ہو چکا ہے، اور آگے آنے والے دنوں میں کتنا کام ہوگا، کس طریقے سے کام ہوگا، گلمور سٹی کی تھیم کیا ہے، گلمور سٹی کیسے چل رہا ہے، کیسے آپ لوگوں کو چیزیں وقت پہ ڈیلیور کرے گا۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ گلمور سٹی نے ایک بہت ہی زبردست آفر لانچ کی تھی اپنے معزز کلائنٹس کے لیے، جس میں گلمور سٹی کے پولو ہلز بلاک میں 50% ڈسکاؤنٹ کے اوپر پلاٹ دیے جا رہے ہیں، یعنی آپ 18,50,000 والا پلاٹ جو ہے 9,25,000 میں حاصل کر سکتے ہیں، اور 12,50,000 والا پلاٹ 6,25,000 روپے میں حاصل کرتے ہیں۔ یہ آفر 15 دسمبر سے شروع ہوئی تھی اور 31 دسمبر کو اینڈ ہونی تھی، لیکن بہت سارے کلائنٹس کی پرزور فرمائش پر گلمور سٹی کی مینجمنٹ نے اس آفر کو 15 جنوری تک بڑھا دیا تھا، تو اب 15 جنوری بھی آنے والی ہے اور یہ آفر عنقریب ختم ہونے والی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس آفر سے فائدہ نہیں اٹھایا تو گلمور سٹی میں آج ہی اپنا پلاٹ بک کرائیں اور آدھی قیمت پر اپنا پلاٹ حاصل کریں۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ریئلٹر آن لائن کے دیے گئے سامنے نمبروں پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے گلمور سٹی کے چیئرمین جناب کیپٹن ندیم خان صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جناب گلمور سٹی جو ہے اس کے اوپر لوگوں کا اتنا ٹرسٹ ہے، لوگ آپ کی طرف آ رہے ہیں جوک در جوک، تو اس سلسلے میں گلمور سٹی کا ویژن کیا ہے، گلمور سٹی لوگوں کے لیے کیا کر رہا ہے؟ دیکھیں، اس کا جو میرا ایک اپنا ویژن ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو گلمور سٹی کو ہم گرین سٹی بنائیں، یہاں پہ لوگوں کو وہ تمام فیسلٹیز دیں جو شہر کے بڑے بڑے علاقوں میں صرف ان لوگوں کو میسر ہے جو جن کے پاس پیسہ ہے اور جو افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو ایک مڈل کلاس کمیونٹی کے لیے جن کی لو انکم ہے ان کو بھی وہی تمام فیسلٹیز دی جائے، اتنی اچھے پرفضا مقام دیا جائے رہنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے گلمور سٹی کو سیلف سسٹینڈ بنانا ہے۔ سیلف سسٹینڈ کے علاوہ یہ کہ تمام وہ لوگ جو ادھر انویسٹ کریں ان لوگوں کی انویسٹمنٹ ملٹی پلائی ہو، ان کو بینیفٹ ہو۔ تو اس کے 3 سیگمنٹس ہیں بیسیکلی، ایک تو یہ ہے کہ جو اپنے رہائشی لوگ ہیں ان کے لیے تمام فیسلٹیز اویلیبل ہوں ماڈرن ڈے لیونگ کے لحاظ سے، دوسرا یہ ہے کہ یہ سیلف سسٹینڈ سٹی ہو، اور تیسری امپورٹنٹ چیز یہ کہ جو لوگ بھی گلمور سٹی میں انویسٹ کرے ان کی انویسٹمنٹ ملٹی پلائی، انہیں بینیفٹ۔ بہت بہت شکریہ سر۔ اب مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم ویڈیوز میں لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ گلمور سٹی کے چیئرمین کیپٹن ندیم خان صاحب خود سائٹ پہ موجود ہوتے ہیں اور ڈیولپمنٹ کے تمام کام کی نگرانی خود کرتے ہیں، آپ ذرا اپنے زبان سے بتائیے لوگوں کو کہ اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ جی، میرا روٹین ہے، میں ہر ویکینڈ پہ یہاں پہ خود آتا ہوں، اور سائٹ کی اب آپ نے دیکھا ہوگا کتنی بڑی پھیلی ہوئی سائٹ ہے، لیکن میں ایک ایک پوائنٹ کے اوپر خود واک کرتا ہوا جاتا ہوں، ادھر دیکھتا ہوں، کام کو مانیٹر کرتا ہوں، کیونکہ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ جن لوگوں نے ٹرسٹ کر کے ادھر انویسٹ کیا اس کو ڈیلیور کرنا ہماری سول ریسپانسبلٹی ہے، اور سینگ از بلیونگ۔ جب تک آپ خود سے نہیں دیکھتے کہ کام کیسا ہو رہا ہے تو آپ دوسروں کی کہیں بات پہ یقین کریں تو میرے خیال میں مناسب بات نہیں ہے، تو میں اس کو خود مانیٹر کروں۔ بہت بہت شکریہ سر۔ اب مزید آپ یہ بتائیے گا کہ گلمور سٹی کے مزید کون کون سے پروجیکٹس آنے والے ہیں، اور یہ گلمور سٹی جہاں پہ ہم اس وقت موجود ہیں جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ کب کمپلیٹ ہوگا اور کب لوگوں کو ڈیلیور کیا جائے گا؟ اچھا، اس میں ہمارے فیزز ہیں، ہم نے اس کو فیز وائز شروع کیا، جو ہمارا جنرل بلاک اور فیز ون ہے اس کی کمپلیشن ہو رہی ہے 2026 تک، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس ٹائم تک ہم اس کو ڈیلیور کر دیں گے لوگوں کے لیے فار لیونگ پرپز، ہینڈ اوور کر دیں گے، پوزیشن لے دیں گے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو تھوڑا سا ڈیولپمنٹ اپڈیٹ دے دیتا ہوں کہ ابھی ہم ادھر ملٹیپل سیکٹرس کے اندر کام کر رہے ہیں، جس میں ہمارا پریمیم بلاک ہے، پریمیم ایکسٹینشن ہے، پولو ہلز ہے، فرنٹ گیٹ کے اوپر مین گیٹ جو انٹرنس گیٹ ہے اس پہ کام کر رہے ہیں، ہم نے جو اس میں رافٹنگ کا کام تھا، جو بیس کا کام تھا، اس کو کمپلیٹ کیا ہے۔ اب مزید یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے راؤنڈ اباؤٹس ہیں وہ نیکسٹ ویک سے شروع کرنے جا رہے ہیں، اور پیچھے کے ایریا میں جتنا ہمارا کٹنگ کا کام ہے اس کو ہم نے تیز کیا ہوا ہے۔ تو جی خواتین حضرات، جیسا کہ آپ نے گلمور سٹی کے چیئرمین کیپٹن ندیم خان صاحب سے خود سنا کہ گلمور سٹی جو ہے وہ بہت تیزی سے اپنے ڈیولپمنٹ کے مراحل طے کرتا ہوا اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے، اور وہ دن دور نہیں جب آپ کو گلمور سٹی کے اندر آپ کے پلاٹس کا پوزیشن ملے گا اور یہاں پہ آپ اپنے خوابوں کا گھر بنا سکیں گے۔ تو
मुद्दे की बात यह है कि अगर अभी तक आपने गुलमोर सिटी में अपने लिए प्लॉट हासिल नहीं किया तो आज ही रियल्टर ऑनलाइन से रब्ता कीजिए और गुलमोर सिटी के अंदर अपना प्लॉट बुक कराएं, चाहे वो जनरल ब्लॉक हो, चाहे प्रीमियम ब्लॉक हो, चाहे ओवरसीज ब्लॉक हो या पोलो हिल्स ब्लॉक हो। पोलो हिल्स ब्लॉक में तो मैंने आपको बताया कि खास डिस्काउंट भी चल रहा है, तो जल्दी इस डिस्काउंट से फायदा उठाइए और पोलो हिल्स में अपना प्लॉट बुक कराएं। 80 गज का कराएं, 125 गज का कराएं, या जो भी आपकी तौफीक है, अगर आप किस्तों पे कराना चाहते हैं तो किस्तों में कराएं, कैश में लेना चाहते हैं तो कैश में लें, लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि कुछ ना कुछ आप लें ज़रूर, ताकि आने वाले दिनों में आपके जो बच्चे हैं वो आपको ये ना कहते फिरें कि हमारे माँ बाप हमारे लिए कुछ नहीं करके गए। कम से कम उनके लिए एक अपनी ज़ाती ज़मीन का टुकड़ा ज़रूर छोड़ कर जाएँ। इंशाल्लाह ताला आपको दुआएं देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं किसी नई वीडियो में।